میری طرف سے تمام اہل اسلام کو دل کی امید گہرائیوں سے عید مبارک ہو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ دوبارہ میں تمام اہل اسلام کو دل کی امید گہرائیوں سے عید مبارک کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آج کے دن ہم اپنے احباب اور اپنے رشتہ داروں اور جو پاس پڑوس میں رہتے ہیں ان کے ساتھ خوشی بانٹیں گے، اور جو اہل اسلام ہیں ان کے ساتھ خوشی کا اظہار کریں گے اس عید کے موقع پر۔ باقی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔